جہانِ تازہ کی افکار یہ تازہ سے ہے نبود، کہ تنگ و عشق سے ہوتے نہیں جہاں پیدا، خودی میں ڈوبنے والوں کی عزم و ہمت نے اس آب جو سے کی ہے بہرے بے کرام پیدا۔ آج کے دوسرے پارٹیسپینٹ کو میں دعوت دوں گا مہر النساء شواد کرشنا پبلک اسکول سے۔ بچے ابھی پرائمری کلاس کا مقابلہ ہو رہا ہے، پرائمری کے دو ٹاپک ہیں، انہی ٹاپک کے اندر رہتے ہوئے آپ نے یہ گفتگو فرمائی۔ بیٹیاں سب کے مقدر میں کہاں ہوتی ہیں؟ گھر جو خدا کا پسند نہ جائے وہاں ہوتی ہیں۔ معاذ اجازت کرم اور میرے عزیز ساتھیوں سب ہماری کو میری آج کی تقریر کا عنوان ہے بیٹی۔ بیٹی ایک عورت کے روح ہوتی ہے، یہ بیٹی وجود انسان کی بنیاد ہوتی ہے، کسی معاشرے کی پہچان رکھتی ہے، تصویر کائنات کا نشان ہوتی ہے۔ جناب انوکار، بیٹی جب دنیا میں تشریف ہوتی ہے تو والدین کے لیے پاس رہنا ہوتی ہے، لیکن جب یہ ماں کے مقام تک ہوتی ہے تو جنت اس کی قدم ہوتی ہے۔ اب سلام ہے جناب انوکار، بیٹی تو پھر میں یہ بات بڑے فخر سے کہہ سکتی ہوں کہ ہم اس دنیا کی رونق ہے، ہم سے یہ دنیا جنت ہے، ہم خان ہیں، ہم بہنیں ہیں، ہم بیٹیاں ہیں اور ہم عزت ہیں۔